अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मंगल का दिन है और तारीख़ है 2 जून 2024। ईरान और अमेरिका के दरमियान हालिया कशीदगी के तनाजुर में चंद इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं जो आज के इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी हैं। और इन डेवलपमेंट्स से आगाही के बाद यकीनन आपके लिए उससे कोई नतीजा कशीद करना कतअन मुश्किल नहीं होगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। देखिए, ईरानी दफ्तर ख़ारजा के जो तर्जुमान हैं इस्माइल बकाई, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसमें इंतहाई सख्त बातें कही हैं। उनकी बातों से ये लग रहा है कि ईरान जो है अब मुज़ाकराती अमल से, वो जो पंजाबी में कहते हैं ना कि नाको नक, कि बिल्कुल नाक तक आ गया है और अब वो इंटरेस्टेड नहीं है, कोई इंतहाई इक़दाम उठाने वाला है। उन्होंने क्या कहा कि अमेरिका मुसलसल मुज़ाकराती अमल की ख़िलाफ़ वर्जी कर रहा है, गैर ज़रूरी तौर पे मुज़ाकराती अमल को तवालत दे रहा है और उसमें तरामीम पे तरामीम किए जा रहा है। अमेरिका मुज़ाकरात में तय होने वाले जो उसूल व ज़वाबित और कवायद हैं उनसे इन्हिराफ कर रहा है और हर बार चंद नई शराइत के साथ सामने आ जाता है। और फिर इस्माइल बकाई ने कहा कि ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम मुज़ाकरात के किसी भी मरहले पे मौज़ूए बहस नहीं आएगा। और फिर कहा कि ये जो आबनाए हरमुज़ है ये ईरान का कौमी असासा और स्ट्रेटजिक एसेट्स है और यहाँ से गुज़रने वाला हर जहाज़ ईरान के इजाज़त का पाबंद होगा। तयशुदा शराइत, तयशुदा ज़वाबित, तयशुदा कवानीन और तयशुदा रास्तों पे गुज़रने का वो पाबंद होगा। और यहाँ से अगर किसी ने कोई रुकावट डाली तो अब हम इंतबाह जारी करते हैं कि उनके ख़िलाफ़ भरपूर एक्शन लिया जाएगा। अब ये तो हो गया। एक और शख्सियत है ईरानी पार्लियामेंट के मोहम्मद बाकर कालीबाफ साहब। मुज़ाकराती दौर के दरमियान आपने इनका बड़ा नाम सुना होगा और इनके विज़डम के भी बहुत ज़्यादा चर्चे हुए थे। चीफ़ मुज़ाकरात कार थे ये मुज़ाकराती अमल में। जो पाकिस्तान में टीम आई थी और जेडी वेंस वगैरह आए थे तो उसमें उनका बड़ा कलीदी किरदार था। उन्होंने भी बिल्कुल इसी अज़म का इजहार किया और कहा कि ये जो आबनाए हरमुज़ है ये ईरान का कौमी असासा और स्ट्रेटजिक एसेट है। आलमी दुनिया इसराइल को शह देने वाले अमेरिका के जो है ना इन रवैयों का नोटिस ले, वरना उसके बाद हालात किसी के कंट्रोल में नहीं रहेंगे और उसके बाद जो कुछ होगा तो फिर मुज़ाकरात अगर होंगे तो तमाम तर जो उमूर सरअंजाम पाएंगे वो सिर्फ़ और सिर्फ ईरानी शराइत के तहत सरअंजाम पाएंगे। तो ये तो उनके दो बयानात थे। इसके अलावा ईरान ने देखिए बाकायदा पार्लियामेंट के अंदर एक बिल पेश कर दिया है न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से और आबनाए हरमुज़ के हवाले से। आबनाए हरमुज़ को इस बिल में बाकायदा स्ट्रेटजिक एसेट कौमी असासा करार देते हुए इस पे बहस की मंजूरी, अब बहस शुरू हो गई है और उसके बाद पार्लियामेंट से इसकी मंजूरी ली जाएगी और फिर उनकी मजलिस शूरा से इसको मंजूर किया जाएगा। अब अगर ये बिल हो जाता है न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से और आबनाए हरमुज़ के हवाले से मंजूर हो जाता है, फिर तो हर सूरत इस पे अमल दरामद होगा ना। फिर तो ये तय हो गया, एस्टेब्लिश्ड हो गया कि चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे एटमी जंग भी हो जाए, ईरान उससे सरे मुँह इन्हिराफ नहीं करेगा। तो पार्लियामेंट में पेश करने का मतलब ही यही है, एक स्ट्रांग पैगाम देना था अमेरिका को कि ये देखें ये हालात हैं। अब ये सब कुछ ईरान ने क्यों किया इतने इंतहाई इक़दामात? उनके ईरानी पासदारान इनकलाब ने बाकायदा एक वीडियो जारी की है कि आबनाए हरमुज़ में उन्होंने स्मार्ट बोर्ड्स उतार दी हैं और वो गश्त करते हुए नज़र आते हैं और इंतबाह जारी करते हुए कहा कि आइंदा अमेरिका की तरफ से यहाँ से गुज़रने वाले किसी तेल बरदार जहाज़ या बहरी जहाज़ पे अगर अमरीकी बहरिया की तरफ से हमला होता है तो हम बराह रास्त अमरीकी बहरिया को टारगेट करना शुरू कर देंगे। ये है इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल
کہ جس طرح کہ میں نے کہا کہ وہ پنجابی میں جو کہتے ہیں نا کہ مذاکراتی عمل سے نک و نک ہو گیا اب ایران، اور پوری عالمی برادری کو بھی خبردار کرتے ہوئے کہا ہے اور پوری تیاری کے ساتھ اب وہ میدان میں آ گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ اسماعیل بقائی صاحب کی ایک بات بتانا میں بھول گیا، انہوں نے یہ بھی کہا کہ دیکھیے یہ مذاکراتی عمل میں امریکہ بار بار نیوکلیئر ہتھیار وہ نہیں آئیں گے موضوع بحث، لیکن مذاکراتی عمل میں یہ بھی شامل تھا کہ اسرائیل لبنان پہ اور اسرائیل حماس پہ حملے نہیں کرے گا، اسرائیل کو پٹا ڈالا جائے اور امریکہ خود براہ راست کارروائیاں کرنے سے باز آ جائے، ورنہ سنگین نتائج کے لیے دونوں ممالک تیار ہو جائیں۔ اور اس کے علاوہ بی بی سی کی ایک رپورٹ سامنے آئی ہے، اس میں کیا کہا گیا ہے کہ 8 خلیجی ممالک میں امریکہ کے اڈے ہیں 20 کے قریب، اور یہ جو 40-45 دن کی جنگ ہوئی تھی 20 کے 20 اڈوں کو ایران نے نشانہ بنایا ہے، اور صرف ریڈار سسٹم اور فضائی دفاعی نظام جو ہے اس میں کروڑوں ڈالرز کا نقصان ہوا ہے، اور ٹوٹل اگر ان اڈوں میں سے 6-7 کے قریب ایسے اڈے ہیں کہ جو اب استعمال کے قابل بھی نہیں ہیں، ان کو قابل استعمال بنانے کے لیے 6 سے 7 سال امریکہ کو چاہیے ہوں گے، اتنا ان کا انفراسٹرکچر جو ہے بری طرح سے کولیپس کیا ہے ایرانی حملوں نے، یعنی 20 میں سے 7 کے قریب ایسے اڈوں کی نشاندہی کی ہے سیٹلائٹ امیجز اور ویڈیو ایویڈنسز کی بنیاد پہ بی بی سی نیوز نے، اور پھر یہ کہا کہ اس پہ اربوں ڈالرز ان کی رینوویشن کے لیے، ویئر اینڈ ٹیئر اور مینٹیننس اور ریپیئرنگ کے لیے ان اڈوں کو استعمال بنانے کے لیے دوبارہ چاہیے ہوں گے۔ تو یہ 7 سے 8 اڈے اس طرح بری طرح کولیپس کر دیے ہیں ایران نے، جو کہ 20 کے قریب اڈے بنتے ہیں 8 ممالک میں، اور ایران نے ان 8 ممالک کو بھی انتباہ جاری کیا۔ کویت کی طرف بھی آپ کو پتہ ہے کہ کل ایران نے جو ہے نا اٹیک کیا ہے اور امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا ہے، وہاں پہ جو ان کے جہاز وغیرہ تھے، امریکہ کہتا ہے کہ ہم نے انٹرسپٹ کر دیا ہے اور ایران کہتا ہے کہ ہم نے ان کو وہ کر دیا۔ اب یہ بی بی سی نیوز یہ لکھتا ہے ساتھ کہ ایران کے لیے، امریکہ کے لیے اب خلیجی ممالک میں مستقل طور پہ رہنا بڑا مشکل ہو گیا ہے، کیونکہ خود خلیجی ممالک یہاں گردن تک وہ دھس گئے ہیں کہ بھئی حملے تو ہمارے اوپر ہو رہے ہیں نا، ظاہر ایران ڈائریکٹ براہ راست امریکہ کے اندر جا کے تو حملے نہیں کر رہا نا، وہ تو جہاں پہ ان کے اڈے ہیں وہاں پہ جو ہے وہ اٹیک کر رہا ہے۔ اور پھر میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اسماعیل بقائی نے باقاعدہ جو ایک ایکس اکاؤنٹ پہ ٹویٹ ہے بنجامن نتن یاہو کا، اسرائیلی وزیر اعظم کا، اس کا بھی حوالہ دیا کہ انہوں نے اپنے ٹویٹ کے ذریعے اپنی فورسز کو کہا کہ جنوبی بیروت کا جو ایک علاقہ ہے الزاہیہ، ٹھیک ہے، اس کو نشانہ بنائیں، آپ اپنی فورسز کو کہا ہے، اور اس میں ان کا کہنا یہ ہے کہ یہاں پہ حزب اللہ کے جو ہے نا ٹھکانے وغیرہ موجود ہیں۔ تو ایران نے باقاعدہ نشاندہی کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کو بھی روکا جائے اور امریکہ براہ راست کارروائی سے بھی باز رہے، ادروائز یہ جو اب نئے ہرمز نیوکلیئر ہتھیار ہیں، اس حوالے سے تو ہم نے پارلیمنٹ کے اندر ہی جو ہے وہ بل پیش کر دیا، یہ تو ہمارے قومی اثاثے ہیں، اسٹریٹجک ایسٹس ہیں، یہ مذاکرات میں اب نہیں آئیں گے، ہمارے طے شدہ شواب، یہ 2 چیزیں جو ہیں اس کے اوپر بات کرنا ہی اب جو ہے نا وقت کا ضیاع ہوگا، اور بار بار ترامیم کرنا، نئی شرائط کے ساتھ سامنے آنا، یہ ہمارے لیے قطعاً ایکسیپٹیبل نہیں ہے، اور عالمی برادری سے کہا ہے کہ آپ نوٹس لے لیں، ادروائز ایک بار پھر اگر ہم نے یہ کارروائی شروع کر دی تو اس لیے دیکھیے قطر نے شنگریلا کانفرنس میں قطر نے کیا کہا ہے کہ اگر ایران 6 مہینوں کے لیے یا 1 سال کے لیے آبنائے ہرمز سے گزرنے والے جہازوں پہ ٹیکس نافذ کر دیتا ہے تو یہ ٹھیک ہے، لیکن اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ 6 مہینوں یا 1 سال کے لیے ٹیکس نافذ کرنے کی ہم حمایت اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ایران نے اپنے جنگی نقصانات کا جو ہے وہ کرنا ہے، ازالہ کرنا ہے۔ تو گویا اب یہ ممالک بھی سمجھنے لگے ہیں کہ ایران کی طرفداری تھوڑا بہت ان کے دل میں نرم گوشہ پیدا ہونے لگا ہے، اور یہ اپنی جان بچانے کے لیے ہے، کیونکہ قطر کو بھی ایران نے آپ کو پتہ ہے کہ 40-45 دنوں جنگ میں جو ہے وہ ٹارگٹ کیا تھا۔ بہت شکریہ آپ کا۔